अस्सलाम वालेकुम। चंद नई खबरों और तजियात के साथ जहांगीर खटक आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, आज यहाँ न्यूयॉर्क में पीर की रात और जुलाई की 21 तारीख, जबकि पाकिस्तान में मंगल की सुबह और जुलाई की 22 तारीख है। नाज़रीन, आज थोड़ा जिक्र करेंगे सिंध तास माहदे का, जिसके तकरीबन 4 महीने करीबन पूरे होने को हैं। और अब तक पाकिस्तान की जानिब से बयानों के अलावा कुछ ज़्यादा नहीं किया गया, जबकि भारत की जानिब से बहुत कुछ किया जा रहा है। और मेरा ख्याल है कि ये इंतहाई अहम और हसास मामला है, जिस पर हमें ज़रूर बात करनी चाहिए। तो आज मैं इसी पर बात करूंगा। और थोड़ा देकर हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं साफडार साहब, वो यहाँ न्यूयॉर्क में हैं, उनका भी जिक्र करूंगा, क्योंकि आज उन्होंने यूएन के सेक्रेटरी जनरल से मुलाकात की है। और वहाँ पर उन्होंने कई दिनों बाद उनकी ज़ुबान से सिंध तास माहदे का जिक्र भी सुना गया। और साथ फिर पाकिस्तान से, स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा से सियासत को मैं अलहदा रख दूंगा, क्योंकि जो नतज आए हैं सेनेट इलेक्शंस के ना हैरान कुन है और ना काबिल फ़ख्र हैं, तो लिहाजा उस पर तो तबसरा करना भी नहीं बनता। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जब पाकिस्तानी अशराफिया पाकिस्तान की ताकत के ऐवानों पर काबिज होने के लिए साजबाज कर रही थी, पैसा चला रही थी, रियासती मशीनरी इस्तेमाल हो रही थी, रियासती इदारे कहीं ना कहीं पीछे से अपना काम कर रहे थे, तो उस वक्त पाकिस्तान ही के इसी खैबर पख्तूनख्वा सूबे के मुख्तलिफ इलाकों में दहशत गर्दी के वाक़यात हो रहे थे। और अगले में एक एफसी के काफिले पर दहशतगर्दों ने हमला किया, उसमें शहादतें हुई हैं, उस पर थोड़ा जिक्र करूंगा। लेकिन आज के मौज़ूआत की जाने बढ़ने से पहले आपसे दरख्वास्त कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा। अब चलते हैं आज के पहले मौजू की जानिब। नाजरीन, 22 अप्रैल को पहलगाम का दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, जिसमें कि 26 भारतीयों ने अपनी जान गंवाई। 3 दहशतगर्द इसमें इन्वॉल्व थे। भारत ने पहले कहा 4, फिर कहा 3। और उसके बाद फिर एक बहुत बड़ा मैन हंट शुरू हुआ इन अफराद को गिरफ्तार करने के लिए या उनको अपने अंजाम तक पहुंचाने के लिए। लेकिन तकरीबन 4 महीने गुजर चुके हैं और अभी तक भारतीय हुकूमत और भारतीय रियासती इदारे इन दहशतगर्दों को यानी न गिरफ्तार कर पाए, ना उनको अपने अंजाम तक पहुंचा पाए। लेकिन इस दौरान भारत ने आलमी सतह पर भी पाकिस्तान के खिलाफ एक मुकदमा और एक सिफारती महाज खोला और पाकिस्तान पर 6 और 7 मई की रात पर हमले भी किए। तारीख हमको सबको मालूम है। 22 को जब पहलगाम में हमला हुआ, तो 23 तारीख को यानी उसके 24 घंटों के अंदर अंदर भारत ने सबसे पहले काम जो किया, वो इंडस वाटर ट्रीटी को एबेंस में डाल दिया, यानी उसको सस्पेंड कर दिया। और ये आज तक सस्पेंडेड है। भारत ने ये उसका दावा है कि हम पाकिस्तान की जानिब एक कतरा पानी नहीं छोड़ेंगे। इस पर मैं कई मरतबा बहस कर चुका हूँ, बहुत सारे हमारे और साथी भी इस पर बहस कर चुके हैं कि टेक्निकली इस वक्त जो भारत का हाइड्रोलिक इंफ्रास्ट्रक्चर है जम्मू और कश्मीर में, वहां पर वो पाकिस्तान का पानी नहीं रोक सकते। वैसे भी अगर वो रोकेंगे गैर कानूनी होगा, वो एक और अलग बात है जिस पर मैं बाद में आता हूँ। लेकिन जो हुआ उसके बाद भारत ने, चूंकि भारत के पास सिर्फ एक ही दरिया पर पानी को रोकने या उसको थोड़ा बहुत स्लो डाउन करने का मैकेनिज्म मौजूद था, और वो चेनाब रिवर पर था। तो चेनाब दरिया पे उसके दो बड़े डैम हैं, बगलिहार और सलाल डैम। भारत इन डैम्स में पानी रोक लेता था। लेकिन चूंकि इनके अंदर ये स्टोरेज डैम्स नहीं है, ये रन ऑफ द रिवर डैम्स हैं, जिनमें के पानी स्टोरेज के स्टोर करने की कैपेसिटी बहुत कम है। तो जो ही वो भर जाते थे, तो फिर भारत को पानी छोड़ना पड़ता था, पाकिस्तान की तरफ पानी आता था। लेकिन इससे पाकिस्तान के स्पेशली जनूबी पंजाब के चंद अजला में कुछ फसलों की जो बुवाई थी वो थोड़ी लेट हो गई थी। उसकी वजह ये कि पानी बड़े इरेटिक तरीके से आ रहा था, यानी कभी भारत बिल्कुल रोक देता था, चनाब में पानी की फ्लो 4,000 क्यूसेक पे आ जाती थी और फिर दूसरे दिन वो 80,000 पे पहुंच जाती थी। तो वो उसी तरीके से पाकिस्तान के साथ पानी के हवाले से एक खेल खेल रहे थे। साथ उन्होंने दूसरा जो बड़ा काम किया था वो ये किया था कि पाकिस्तान के साथ उन्होंने वाटर का डेटा जो है वो शेयर करना बंद कर दिया। इंडस वाटर ट्रीटी के तहत न सिर्फ ये है कि भारत पाबंद है कि जो वेस्टर्न दरिया है, यानी जो पाकिस्तान के हिस्से में आते हैं, रावी, ब्यास और सतलज तो भारत के हिस्से में थे। पाकिस्तान के हिस्से में दरिया सिंध, झेलम और चेनाब आए। तो भारत इन पर रन ऑफ द रिवर प्रोजेक्ट तो बना सकता है, लेकिन यहाँ पर स्टोरेज डैम्स नहीं बना सकता। और भारत ने जो इसके पास कैपेसिटी थी उसको तो इस्तेमाल किया, लेकिन भारत अब जो कुछ कर रहा है
مجھے لگتا ہے کہ آئندہ یعنی اگلے سال سے پاکستان کو شاید اس کا امپیکٹ آنا شروع ہو جائے۔ وجہ وجہ یہ ہے کہ بھارتی میڈیا اب یہ بہت زیادہ رپورٹ کر رہا ہے کہ بھارتی حکومت اور اسپیشلی جو جموں اینڈ کشمیر کی گورنمنٹ ہے عمر عبداللہ کی، وہ لوگ بہت اگریسولی جو جموں اینڈ کشمیر میں مقبوضہ کشمیر میں وہ ڈیمنگ بہت تیزی سے کر رہے ہیں اور نئے پروجیکٹس پر بھی کام کر رہے ہیں۔ خبر یہ ہے کہ وہاں پر وہ 9 نئے ڈیمز پر کام کر رہے ہیں، 4 پر کام بہت تیزی سے جاری ہے، اور یہ تقریباً جو ہائیڈرو پاور پروجیکٹس ہیں، یہ بجلی پیدا کرنے والے منصوبے ہیں۔ ان میں پانی سٹوریج کی کیپیسٹی بھی تھوڑی بہت تو ہوگی، لیکن پھر بھی اتنی نہیں ہوگی، لیکن ان کے پاس یہ ضرور آئے گا کہ جب آپ پانی روک لیتے ہیں تو اس سے آپ پانی کی فلو کو یا بہاؤ کو کنٹرول کرتے ہیں، اور اس سے آپ دوسرے ملک یعنی جو پاکستان ہے اس کے لیے کافی نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ جو اس وقت بھارت نے فیصلہ کیا ہے کہ 4 بڑے ڈیم جن پر کہ اس وقت کام جاری ہے، اور چاروں کے چاروں دریائے چناب پر ہیں، وہاں پر وہ کہتے ہیں اس پہ ہم فاسٹ ٹریک کمپلیشن کریں گے، یعنی بہت تیزی سے ان پر کام کریں گے اور ان کو تیزی سے مکمل کریں گے۔ ان میں کون کون سے ڈیمز ہیں؟ ایک ہے رٹل ڈیم، رٹل پروجیکٹ، 850 میگا واٹ کا پروجیکٹ ہے یہ، جو کہ اوریجنلی اس میں پلان ہونا تھا یعنی کوئی 2026 کے بعد، لیکن اب انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ مئی 2026 تک رتل پاور پروجیکٹ کو آپریشنل کر دیں گے۔ 850 میگا واٹ بجلی بھی پیدا ہوگی اور پانی بھی روکا جائے گا۔ پھر اس کے علاوہ جو 3 دوسرے ڈیمز ہیں جن پر کہ کام ہو رہا ہے اس وقت، اس میں پکل دل ڈیم ہے 1000 میگا واٹ کا، کیرو ڈیم ہے 624 میگا واٹ کا، اور کور ڈیم ہے جو کہ 540 میگا واٹ کا ہے۔ یہ جولائی 2028 تک مکمل ہو جائیں گے، تو گویا جولائی 2028 تک بھارت جموں اینڈ کشمیر یا مقبوضہ کشمیر میں 4 میجر ہائیڈرو الیکٹرک ڈیم جو ہیں وہ مکمل کر چکا ہوگا، جس کا مطلب یہ ہے کہ جب 2 ڈیموں کے ذریعے یعنی سلال اور بگلہار کے ذریعے پاکستان کے پانی کی کمی 80,000 یا 70,000 سے یا 1 لاکھ کیوسک سے 4,000 کیوسک پہ بھارت لا سکتا ہے، تو آپ سوچئے کہ جب یہ 4 نئے ڈیمز بھی بن جائیں گے اور آپریشنل ہوں گے تو پاکستان میں کتنا پانی آئے گا آپ خود ہی کیلکولیٹ کر لیں۔ نہ صرف یہ، بلکہ بھارت نے کہا ہے کہ وہ مزید ڈیمز بھی 5 مزید ڈیمز کو بھی بہت زیادہ تیزی سے جو ہے ان کے اوپر مکمل کرنا چاہتے ہیں، ان پر کام شروع کرنا چاہتے ہیں۔ اس میں برسر ڈیم ہے 800 میگا واٹ کا، دلہشتی ڈیم ہے جو دلہشتی 2 ڈیم ہے 260 میگا واٹ کا، سوالکوٹ ڈیم ہے جو کہ 1856 میگا واٹ کا ہے، یوری سٹیج 2 ڈیم ہے 240 میگا واٹ کا، اور کرتھئی 2 ڈیم ہے جو کہ 930 میگا واٹ کا ہے۔ تو یہ 5 ڈیمز جو ہیں یہ بھی بھارت فاسٹ ٹریک پر کر رہا ہے انڈر انڈس واٹر ٹریٹی۔ اگر بھارت یہ ڈیم بنانا چاہے گا تو اس کو سب سے پہلے پاکستان سے اس کی اجازت لینی ہوگی، ورنہ یہ ڈیم نہیں کر سکتا۔ لیکن اب بھارتی حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ جتنے بھی نئے ڈیم بنیں گے اس کی کوئی اجازت وغیرہ نہیں لی جائے گی، نہ پاکستان کو مطلع کیا جائے گا، نہ ورلڈ بینک کو مطلع کیا جائے گا، کیونکہ انڈس واٹر ٹریٹی سسپینڈڈ ہے، لہذا ہماری مرضی ہے، ہم جو کریں کریں گے، اور اس سے پاکستان کو کیا ہوگا آپ خود ہی سوچیں۔ پاکستان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اسپیشلی میں کئی مرتبہ یہ بات کر چکا ہوں کہ پاکستان کا چناب ریور کا پانی بہت خطرے میں ہے، بہت زیادہ خطرے میں ہے، اور اگر چناب ریور کا پانی بند ہو گیا یا اس میں کمی آئی تو ہمارا جو سدرن پنجاب ہے، جہاں پر کہ ہماری کاٹن پیدا ہوتی ہے، جہاں پر کہ ہماری دالیں پیدا ہوتی ہیں، جہاں پر کہ ہماری میجر کراپس پیدا ہوتی ہیں، وہ اور پھر گنا بھی کافی پیدا ہوتا ہے، تو وہاں پر تو تباہی آ جائے گی۔ اور پاکستان کے لیے ٹائم بہت کم ہے، کیونکہ ٹائم بہت تیزی سے گزرتا ہے۔ پہلا ڈیم 2026 مئی 2026 یعنی تقریباً 11 مہینوں میں تیار ہو جائے گا، جبکہ دوسرا اس کے بعد۔ تو یہ جو جس طریقے سے بھارت ڈیمنگ کر رہا ہے، تو وہ جو تھریٹ کر رہے ہیں کہ ہم ان کی طرف ایک یعنی پاکستان کی جانب ایک قطرہ پانی بھی نہیں چھوڑیں گے، تو مجھے لگتا ہے کہ وہ یہ صرف زبانی کلامی باتیں نہیں ہیں، بلکہ وہ مکمل تیاری کر رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان کہاں کھڑا ہے، کیونکہ پاکستان نے تو جب بھارت نے انڈس واٹر ٹریٹی کو ابیانس میں ڈالا تھا تو پاکستان نے اعلان کیا تھا کہ یہ ایکٹ آف وار ہے، یعنی یہ اعلان جنگ ہے، اگر ہمارا پانی روکا گیا تو یہ اعلان جنگ ہے۔ لیکن اس کے بعد ہماری فوجی اور سویلین قیادت دونوں شروع شروع میں تو کافی گرم تھے، کہ وہ روزانہ ہر قسم کے بیان آتے تھے کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے۔ لیکن گزشتہ کئی یعنی جب سے یہ واقعہ ہوا ہے تو اپریل کے مہینے میں دیکھ رہا تھا کچھ بیانات آئے تھے شہباز شریف کی کیبنٹ کے کچھ ممبرس کے، کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم انٹرنیشنل آربیٹریشن میں جائیں گے، اور ہم
مختلف ICJ اور دوسری جگہوں پر جا کر ورلڈ بینک وغیرہ میں مسئلہ اٹھائیں گے، لیکن اب تک 4 مہینے تقریباً مکمل ہونے والے ہیں۔ یعنی 23 تاریخ کو آج یہاں پر نیو یارک میں 21 تاریخ ہے، آپ کی طرف 22 تاریخ ہے، تو گویا تقریباً 1 2 دنوں میں اس کے 4 مہینے پورے ہو جائیں گے، اور پاکستان نے اس وقت تک کچھ بھی نہیں کیا۔ بلکہ اور تو چھوڑیں، جب یہ واقعہ ہوا تھا اس کے بعد ہماری جو سویلین اور فوجی قیادت کے جتنے بھی بیانات ہوتے تھے، یعنی اگر کیبنٹ کی میٹنگ ہوتی تھی تو وہاں پر بھی انڈس واٹر ٹریٹی کا ذکر ہوتا تھا، اور اگر کور کمانڈرز کی میٹنگ ہوتی تھی اس میں بھی ذکر ہوتا تھا۔ تو یہ تمام معاملات میں پاکستان کی ڈپلومیسی ایک پر تو پھر کیا ہے، بہت بڑا صفر۔ پاکستان کے جو بلاول بھٹو حکومت پاکستان کی جانب سے یہاں بھیجے گئے، انہوں نے بیانیہ تو بنانے کی کوشش کی، لیکن پانی ان کے بیانیے میں بھی اتنا زیادہ، یعنی اس کو اتنی بڑی حیثیت حاصل نہیں تھی۔ انہوں نے پانی کے اوپر کوئی زیادہ کھل کر بات نہیں کی۔ پاکستان کا فارن آفس گاہے بگاہے ایک چھوٹا سا ہلکا پھلکا حکیمی بیان دے دیتا ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی بڑا انیشیٹو سامنے نظر نہیں آ رہا۔ خبریں تھیں پاکستانی میڈیا میں شروع میں کہ پاکستان کیس تیار کر رہا ہے اور وہ انٹرنیشنل باڈیز میں لے جائے گا، ICJ میں جائے گا، ورلڈ بینک میں جائے گا، لیکن پاکستان کی جانب سے اس وقت کوئی اور ایسا نہیں ہوا۔ ابھی تک کوئی انیشیٹو سامنے نہیں آیا، جبکہ بھارت دوسری جانب ڈیمنگ کر رہا ہے اور بہت ایکٹیولی کر رہا ہے، بلکہ وہ اب اس کے اندر پرائیویٹ سیکٹر کو بھی لا رہے ہیں۔ وہ جتنے بھی بیوروکریٹک ہرڈلز ہیں نئے ڈیم کی کنسٹرکشن میں، وہ ساری ختم کر رہے ہیں تاکہ اس پر تیزی سے کام مکمل کیا جا سکے۔ جبکہ پاکستان میں ہمارے ہاں کیا ہو رہا ہے، ہمارے ہاں سینٹ کے انتخابات کو مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے۔ ہماری کرپٹ سیاسی اشرافیہ اپنی سیٹوں کو مضبوط کرنے کے لیے پاکستان کو کمزور کر رہی ہے، اور پاکستان کی جانب سے تیاری صفر ہے۔ پاکستان نے جو ڈیمز پر کام شروع کیا تھا وہ بھی پچھلی گورنمنٹ میں، جس کو یعنی عمران خان کی حکومت کو ہٹایا گیا، ان کے دور میں ہم نے دیکھا تھا کہ ڈیموں پر بڑی توجہ دی گئی تھی، چاہے مومن ڈیم ہو یا دوسرے جن پہ تھوڑا بہت کام شروع ہوا تھا، اور کافی، بلکہ مومن ڈیم پہ تو کافی تیزی سے کام جاری تھا۔ لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کوئی نیا منصوبہ سامنے نہیں آیا، چھوٹے ڈیمز بنانے کا کوئی کام نہیں کیا گیا۔ پاکستان کا جو پہلے سے موجود واٹر انفراسٹرکچر ہے اس کو ماڈرنائز کرنے کے لیے کوئی بڑا انیشیٹو نہیں لیا گیا۔ تو یوں پاکستان کا جو سارا کا سارا جو پورا کا پورا یعنی تیاری ہے، وہ اس حد تک تو ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اسمارٹ ایگریکلچر کی طرف جا رہے ہیں تاکہ پانی کا یوز کم کیا جائے، جس میں بالکل برائی نہیں ہے۔ لیکن سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز تو یہ ہے کہ اسمارٹ ایگریکلچر کے لیے بھی آپ کو پانی چاہیے، تو اگر پانی نہیں ہوگا، اور یہ پاکستان میں روزانہ اتنے خطرناک سیلاب آ رہے ہیں، چونکہ پاکستان کے پاس سٹوریج کیپیسٹی نہ ہونے کے برابر ہے، تو یہ سارا کا سارا پانی سمندر میں ضائع ہو جائے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگوں نے شاہراہوں پر تو بہت کام کیا جو اچھی بات ہے، لیکن ہم لوگوں نے جو پانی، جو زندگی ہے، اس کے لیے ہم نے کچھ نہیں کیا۔ ہم نے اس کے لیے بہت محدود کام کیا۔ چاہیے تو یہ کہ پاکستان ایگریسولی اس پر کام کرتا، لیکن نہیں کیا۔ اور پھر اس کے بعد آج ہم جہاں کھڑے ہیں سب کو معلوم ہے، اسحاق ڈار صاحب جو پاکستان کے فارن منسٹر اور ڈپٹی پرائم منسٹر، وہ اس وقت نیو یارک میں موجود ہیں، امریکہ کے 8 روزہ دورے پر آئے ہیں، اور یہاں پر وہ کیا کریں گے یہ معلوم نہیں ہے۔ وہ نیو یارک میں UN سیکرٹری جنرل سے ملے، UN سیکورٹی کونسل کے کچھ اجلاس وغیرہ میں انہیں خطاب وغیرہ بھی کیا، فلسطینیوں کے حق میں بات بھی کی، ان فلسطینیوں کے یا جن کے حق میں پاکستان میں مظاہروں پر پابندی ہے، وہاں پر آ کر یہ تقریریں کر رہے ہیں، جو بری بات نہیں ہے، اچھی بات ہے، پاکستان نے ایک پوزیشن لی ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن انہوں نے آج اینٹونیو گتریس جو کہ UN سیکرٹری جنرل نے ان سے ملاقات کی، اچھی بات ہے وہ بھی۔ وہاں پر انہوں نے انڈس واٹر ٹریٹی کا ذکر کیا اور کہا کہ جی کشمیر ایشو حل کریں، ہماری ہیلپ کریں، اور انڈیا جو ہے وہ انڈس واٹر ٹریٹی کی وائلیشن کر رہا ہے۔ کیا یہ کوئی حل کی جانب کوئی قدم ہے؟ میرا نہیں خیال۔ اگر آپ انڈس واٹر ٹریٹی کا صرف نام لیتے ہیں تو یو آر ڈوئنگ نو سروس، آپ کے پاس کوئی پلان ہے ہی نہیں۔ اگر آپ کے پاس کوئی پلان ہے تو اس کو کم از کم یہ پاکستانی قوم کا حق بنتا ہے کہ ان کو بتایا جائے کہ اتنا عرصہ گزرنے کے بعد پاکستانی حکومت اور ریاست نے پولیٹیکل انجینئرنگ کے علاوہ کیا پاکستان کے پانی کے رائٹس کو سیکیور کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی بنائی؟ اگر بنائی تو کہاں ہے وہ؟ پاکستانی عوام کے ساتھ وہ کیوں شیئر نہیں کی گئی؟ تو میرا خیال ہے کہ پاکستان بہت بڑی غلطی کر رہا ہے، بہت زیادہ پریشیس ٹائم ضائع کر رہا ہے، اور یہ ٹائم بہت تیزی سے گزرے گا، اور اس کے بعد جب پانی کی کمی آئے گی تو پاکستان کی جو ایگریکلچر بیسڈ اکانومی ہے اس کا تو بیڑا غرق نکل جائے گا۔ لیکن پاکستان اس کے لیے تیاری جو کر رہا ہے تو وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ امید ہے کہ پاکستان میں کوئی ایسے لوگ ہوں گے جو کہ اس کے اوپر بھی سوچیں گے، اور کوئی ایکٹیو موڈ میں جائیں گے، ری ایکٹیو موڈ سے باہر نکلیں گے، اور زیادہ اس قسم کے کام کریں گے جہاں پر کہ وہ
जाकर कोई इंटरनेशनल लेवल पर इस मौजू को मामले को उठाएं ना, बल्कि चैलेंज करें। क्योंकि अंडर द इंडस वाटर ट्रीटी ऐसा मैकेनिज्म मौजूद है कि जहां पर पाकिस्तान इस मामले को उठा सकता है। आखिर में थोड़ा जिक्र खैबर पख्तूनख्वा का, जहां पर के सियासी इंजीनियरिंग तो हो गई, रियासत भी खुश और करप्ट सियासतदान भी खुश। उनकी सियासत का ताल्लुक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी या किसी भी नजरिए से हो, सबका डीएनए एक ही है। सारे कुर्सी के लिए भूखे हैं और उसी के लिए सब कुछ कर रहे हैं। कोई नजरिया नहीं है, सिर्फ और सिर्फ कुर्सी की सियासत है। जो कुछ हमने देखा, मैंने पहले भी कहा था, अभी भी कहता हूँ, कि शायद ये खैबर पख्तूनख्वा की तारीख का एक और शर्मनाक बाब है, सियासी तारीख का। जिस वक्त पेशावर में ये सब कुछ हो रहा था, यानी सियासी इंजीनियरिंग हो रही थी, तो उसी वक्त तकरीबन औरंगजेई ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट में एक फ्रंटियर कोर का एक काफिला जा रहा था। उस पर दहशतगर्दों ने हमला किया और इस हमले में 8 जवान शहीद हुए, और जिनमें से 3 के जो है हालत नाजुक बताई जाती है। इस हमले की जो जिम्मेदारी है वो जमात अल अहरार ने कबूल की है, जो कि बुनियादी तौर पर टीटीपी ही का, यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान ही का ऑफ शूट है। और इससे पहले भी, यानी औरंगजेई ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट जो है वो भी अनस्टेबल हो चुका है, क्योंकि वहां पर जो कुछ हो रहा है। आज मैं, हमारे एक दोस्त हैं रिफतुल्लाह औरंगजेई, बहुत अच्छे जर्नलिस्ट हैं, उनका मैं ब्लॉग सुन रहा था, तो वो बता रहे थे कि चूंकि उनका ताल्लुक भी इस इलाके से है, तो कह रहे हैं कि जो औरंगजेई डिस्ट्रिक्ट और इसके साथ जो इलाका यानी हंगू डिस्ट्रिक्ट मिलता है, वहां पर वाकयात हो रहे हैं। वहां पर तालिबान बाकायदा खुले फिर रहे हैं, और वहां पर जाकर वो मस्जिदों में ऐलान भी कर रहे हैं कि लोगों को दावत दे रहे हैं कि आओ आप हमारे साथ शामिल हो, क्योंकि हम इस्लामी निज़ाम के लिए लड़ रहे हैं। तो वो इस किस्म का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, उनको चैलेंज करने वाला कोई नहीं है। इन्हीं तालिबान ने गुज़श्ता 2-3 दिनों के दौरान वहां पर एक और काफिले पर हमला किया था, जो कि बुनियादी तौर पर पुलिस और फौज का जॉइंट ऑपरेशन था। और उसमें जो डीपीओ हैं वो और एक लेफ्टिनेंट कर्नल थे टल स्काउट्स के, वो जख्मी हुए थे। दोनों की शुक्र है खैरियत से हैं। लेकिन ये जो हमलावर थे वो, उन्होंने पुलिस की गाड़ी को भी नजर आतिश किया, और जो उनकी एक एपीसी थी, आर्मड पर्सनल कैरियर थी, उसको भी नजर आतिश किया। तो यहाँ पर जो औरंगजेब ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट है, वहाँ पर हालात खराब हो रहे हैं। वहाँ पर शिनवड़े, जरगरी वगैरह के इलाके जो हैं, वहाँ पर कहा जा रहा है कि तालिबान जो है वो काफ़ी मुतहर्रिक हैं। इन तालिबान का ताल्लुक जो है बुनियादी तौर पर जो नूर वली महसूद है, उनके ये सारे साथी हैं। और कुछ खबरें ये हैं कि इनका जो जो इनको कमांड कर रहे हैं, उसका नाम कमांडर काजिम है, जो कि गुज़श्ता चंद माह पहले जब कुर्रम में शिया सुन्नी फसादात हुए थे, तो उसमें बगन बाजार में जिस शख्स ने बहुत ज्यादा तबाही मचाई थी, तो उस वक़्त को कमांडर काजिम का नाम ही लिया जा रहा था। यहाँ पर जो जराए हैं वो कह रहे हैं कि ये वही कमांडर काजिम है, लेकिन इस बारे में कोई आज़ाद जराए से इत्तला नहीं है। और आज ही देखिए बन्नू कैंट पर एक वहां पर रिसाला लेन है, वहां पर एक क्वाड कॉप्टर के जरिए दहशतगर्दों ने हमला किया। वहां पर कोई एक खाकरोब थे, वो जख्मी हो गए बीच में, लेकिन वो भी शुक्र खैरियत से हैं लगता है। लेकिन हमला एक मरतबा फिर हुआ, तो गोया खैबर पख्तूनख्वा में जहां सियासी इंजीनियरिंग हो रही है, वहीं पर ही दहशतगर्दी में इजाफा भी हो रहा है। और पाकिस्तानी रियासत एक मरतबा फिर, यानी कि ऑपरेशन नहीं कर रहे हैं, इन्होंने परसों मालाकंड में एक बड़ा ऑपरेशन किया, वहाँ पर काफी दहशतगर्दों को मारा है। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये इंस्टेबिलिटी अब पूरे ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट में फैल चुकी है। यानी आप बाजोड़ से शुरू हो जाएं, बाजोड़ में भी हालात सबको मालूम है। मोमंद अनस्टेबल है, ये जो जो तालिबान और अगजई में एक्टिव है, इनमें से चंद का ताल्लुक मोमंद से है। और साथ फिर खैबर में भी हालात सबको मालूम है। खैर और अगजई रिलेटिवली यहाँ पर मामला ठीक थे, ये भी अनस्टेबल हो रहा है। कुर्रम पहले से अनस्टेबल था, नॉर्थ साउथ वजीरिस्तान पहले से अनस्टेबल थे। तो गोया जितने भी साबिका फाटा डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वो सारे के सारे इस वक्त अनस्टेबल हैं, वहाँ पर हालात ठीक नहीं है। और पाकिस्तान के पास मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान को इस पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है, क्योंकि मामलात वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बिगड़ चुके हैं। और अगजई से तो इत्तलात इस हद तक हैं कि वहाँ से कुछ इलाकों से लोगों ने नकल मकानी भी शुरू कर दी है। उम्मीद है कि मामलात हुकूमत संभाल पाएगी। उम्मीद है कि मामलात को, यानी सियासी इंजीनियरिंग को छोड़कर, पाकिस्तान के दिफा का काम भी किया जाएगा। जो पाकिस्तानी शहरियों का हक है उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, उनका दफा दिफा किया जाए।
جانے سے پہلے آپ سے ایک بار تو پھر درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، کامنٹ کیجیے، اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔